Assalamu alaikum and a very good day. This is me, Madiha, signing in along with my counterpart. Today we have a very beautiful guest with us. She has done remarkable work, research work rather, in the field of gastrointestinal disorders. Not only that, she has been serving as a head of department of Home Economics College, Lahore, and currently she is working as a principal in Government Queen Mary College. आइए डॉक्टर समरा से मिलते हैं और जानते हैं कि वो इतना सब कुछ कैसे मैनेज कर रही हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक. अच्छा डॉक्टर समरा, सबसे पहले तो आई वुड लाइक टू आस्क दैट यू हैव गिवन 25 years of yourself to the profession of teaching and now you're working as a principal. So teaching and working in administratively, they both are entirely different field, even though they are very much connected in the field of education. So अगर आप इन दोनों को compare और contrast करें तो how is your experience? What challenges do you face when you were a teacher and now you are in administration? टीचिंग जो है ये यू कैन से इट वाज माय पैशन. माय पेरेंट्स वर टीचर्स एंड स्टिल दे आर. एंड टीचिंग जो है वो मेरे लिए बहुत मतलब शुरू से ये एक ऐसा प्रोफेशन है जो कि मैंने हमेशा आइडियलाइज किया, क्योंकि ये जितना आपको मौका देता है टू एक्सप्रेस योर सेल्फ, और फिर आप जितने इन टच होते हो विद द यूथ और आप जो कुछ चाहते हो, दे लुक एट यू, यू आर योर रोल मॉडल, तो आप फिर उनको कन्वे भी कर सकते हो. और इसमें बहुत ज़्यादा इस चीज़ की पावर है कि आप लोगों के बिहेवियर्स मॉडिफाई कर सकते हो. तो एक इंटरेस्टिंग भी है, चैलेंजिंग भी है और बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, क्योंकि आप अपना जो अपनी कम्युनिटी है उसमें आप जिस तरह के बिहेवियर्स चाहते हो और जिस तरह की चीज़ें आप इम्प्रूव करना चाहते हो, तो उसमें आपको यू गेट मैक्सिमम टाइम, यू गेट मैक्सिमम अपॉर्चुनिटी फॉर दैट, तो यू कैन यूज़ इट. और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें मैं कहूँगी कि हमने अपने टीचर्स से बहुत सीखा, और हमारा होम इकोनॉमिक्स कॉलेज इस मामले में बहुत यूनिक था कि सब्जेक्ट मैटर तो होता ही होता है, लेकिन अपार्ट फ्रॉम दैट आवर टीचर्स फोकस्ड ऑन द ग्रूमिंग ऑफ द स्टूडेंट्स एंड ऑन करेक्टर बिल्डिंग. और ये चीज़ जो थी वो ऑब्वियसली लेगेसी है हमारी, हमने आगे लेकर चलने की कोशिश की, और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक हमारे बच्चे जितना अच्छा कुछ कर रहे हैं तो काफ़ी हद तक हम उसमें सक्सेसफुल हुए. तो ये चीज़ जो है ये हमें बाकी कॉलेजेस में नज़र नहीं आती है, और ये चीज़ जो है ये ऐसा नहीं है कि हमारे कहीं हमें सिखाई गई थी, हमने इसको इनहेरिट किया और हमने फिर वही चीज़ अप्लाई की. तो एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट जो है वो ऑब्वियसली डिफरेंट है, लेकिन एजुकेशन में आप टीचिंग करते हैं और फाइनली आप एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट पे आते हैं, और उसमें ऑब्वियसली ज़रूरी नहीं है कि अ गुड टीचर इज़ अ गुड एडमिनिस्ट्रेटर, और ये भी कई दफ़ा होता है कि हो भी सकता है, तो लेकिन उसके चैलेंजेस डिफरेंट होते हैं. और मैंने ये इनिशियली मुझे लग रहा था कि मैं जब इस रोल में आऊँगी तो मे बी मुझे उतना मैं सेटिस्फाइड ना हो, क्योंकि स्टूडेंट टीचर इंटरेक्शन जो है आपको बहुत सेटिस्फेक्शन देता है. लेकिन जब मैं आई हूँ तो मुझे लगा है कि इसमें मेरे पास और बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है फॉर इम्प्रूवमेंट. और जो मैं पहले तो मैं सिर्फ एक टीचर थी और मैं अपने उस डोमेन में रहते हुए कुछ कर सकती थी, अब मैं तकरीबन 100 टीचर्स जो हैं उनके लिए उनको फैसिलिटेट कर सकती हूँ और उनको गाइड कर सकती हूँ और उनको और अपॉर्चुनिटीज़ दे सकती हूँ, जिसमें वो और बेहतर एनवायरनमेंट दे सकती हूँ. तो ये सारी चीज़ों से जब आपको लगता है कि अब आप और एम्पावर्ड हैं, आप और कुछ कर सकते हैं, तो डेफिनेटली आपको उसमें खुशी भी मिलती है, सेटिस्फेक्शन भी होती है. अब तो आप एक लीडर, नाउ यू आर अ लीडर लीडिंग द होल एंटायर टीम, और अब आप ब्रॉडर शेयर कर रही हैं, आप उन लोगों को ये सारा नॉलेज ट्रांसफर कर रही हैं जिन्होंने आगे से इसको मज़ीद डिलीवर करना है. वी आर श्योर आप जितनी अच्छी एकेडमिकली आपने किया है सर्व, उतना ही अच्छा आप एडमिनिस्ट्रेटिव में भी करेंगी, इतनी स्ट्रॉन्ग होंगी. डॉक्टर समरा, एक्चुअली आई वाज गोइंग थ्रू योर रिसर्च, इट इज़ ऑन क्लिनिकल जी on celiac disease, to be specific, it is on celiac disease and dietetics. Yes. So these are very new terms with respect to Pakistan, our country. So मैं चाहूँगी viewers को आप थोड़ा सा ये बताइए कि ये क्या what are these? जी एक्चुअली मैंने वैसे तो मेरा ऑब्वियसली सब्जेक्ट फूड एंड न्यूट्रिशन रहा है, स्पेशलाइजेशन जो है होम इकोनॉमिक्स की,
اور یہ ایک being a specialization of home economics, food and nutrition is much more than a normal degree of nutrition which you get in any private college. کیونکہ جو بیس ہے ہوم اکنامکس کا وہ ہمیں جو اسکل دیتا ہے اور جو ہمیں ایک ہولسٹک ایک پورا ایک اس چیز کا وہ دیتا ہے ہولسٹیکلی اس چیز کو ڈیل کرتا ہے, وہ ایک نارمل جو آپ کہہ لیں کہ ایف ایس سی ایف اے کے بعد ایک نیوٹریشن کی ڈگری ہوتی ہے وہ نہیں ہوتی. یہی وجہ ہے کہ ہمارے تقریباً 90+% جو آپ کو ڈائٹیشنز ملیں گے دے بلانگ ٹو آر کالج. تو اس میں یہ ہے کہ میں نے جب ماسٹرز کیا اس کے بعد میں نے پوسٹ گریجویٹ ڈپلوما کیا جو کہ ہمارے کالج کا بہت ایک اسٹار پروگرام ہے, یو کین سے اٹ از ان کولیبریشن ود آئیوا اسٹیٹ یونیورسٹی. مس متینہ ضیاء ہیں ہماری جو پرنسپل تھی اس وقت, انہوں نے یہ کیا اور ایک جوائنٹ وینچر تھا اور یہ لانچ کیا. اور جب ڈپلوما میں نے کیا تو میں نے یہ چیز دیکھی کہ جو ہمارے سیلیک پیشنٹس ہیں ان کی کمپلائنس کا ایشو بہت زیادہ آتا ہے, کیونکہ سیلیک ڈیزیز ایک ایسی ڈیزیز ہے جس میں پیشنٹ جو ہے اس کے انٹسٹائنس ویٹ سے الرجک ہوتی ہیں. انفیکٹ جب وہ گندم کھاتا ہے تو ایک ایسی آٹو امیون رسپانس جنریٹ ہوتی ہے کہ ویٹ جو ہے اٹ بیکمس ٹاکسک فار دیٹ پرسن, ٹھیک ہے, اٹ بیہیوز لائک اے پوائزن فار دیٹ پرسن. اب ایک ایسا ملک جس میں گندم اسٹیپل فوڈ ہو, ویٹ جو ہے وہ آپ کی ڈائٹ کا ایک کمپلسری پارٹ ہے. لفظ میں سمجھوں اس کو ہم ویٹ الرجی سمجھتے تھے. بالکل, ویٹ الرجی کی بھی مختلف ٹائپس ہیں, بٹ سیلیک ڈیزیز جو ہے اٹ از این آٹو امیون ڈس آرڈر جس کے اندر ٹوٹل آپ سمجھو کہ ایک انٹالرنس اور ایک الرجک رسپانس آتی ہے جس وقت ویٹ لیتے ہیں, اور اس سے انٹسٹائنل ولائی ٹوٹلی ایٹروفی کر جاتے ہیں. یعنی آپ کا برش بارڈر جو ہے ایبزارپٹیو سرفیس جو ہے انٹسٹائن کی وہ بالکل ڈمینش ہو جاتی ہے. تو اس سے پھر یہ ہوتا ہے کہ ان شارٹ وہ بچے یا بڑے ایون گندم نہیں استعمال کر سکتے. تو میں نے ڈپلوما جب کر رہے تھے, ہم انٹرنشپ تھی ہماری شیخ زید میں بھی, چلڈرن ہاسپٹل میں بھی, تو ہم نے دیکھا کہ کمپلائنس کا بہت ایشو ہے, کیونکہ یہاں پر کچھ بھی ان پیشنٹس کے لیے اویلیبل نہیں تھا گلوٹن فری جو کہ وہ کھا سکے, جس کی وجہ سے وہ, اور رائس از ایکسپینسو. آپ کو پتہ ہے ہاسپٹلس میں, چلڈرن ہاسپٹل میں جس بیک گراؤنڈ سے بچے آتے ہیں تو دے کانٹ افورڈ رائس ایون ایوری ڈے. اور پھر الٹیمیٹلی ہوتا تھا کہ وہ پھر گندم کھا کے آ جاتے تھے اور پھر وہ آئی سی یو میں, اور پھر وہ ایک تقریباً کچھ مورٹیلٹی ریٹ بھی ان بچوں کا بہت زیادہ ہوتا ہے, اور کئی جو ہیں وہ بڑی مشکل سے سروائیو کرتے تھے. اور پھر جب ایک دفعہ وہ آئی سی یو سے ہو کے بڑی مشکل سے سروائیو کرتے تھے, پھر پیرنٹس جو ہیں وہ ریئلائز کرتے تھے کہ یہ مطلب نہیں ہمیں انہیں کھلانی, کیونکہ یہ دونوں چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. ایک اویلیبلٹی کا بھی ایشو تھا, پلس یہ ہے کہ یہ چیز اسیپٹیبلٹی کا بھی بہت بڑا سوشل اسیپٹیبلٹی کا بھی ایشو تھا کہ فیملی مانتی نہیں ہے کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تم گندم نہیں کھا سکتے, مطلب کیسے ہو سکتا ہے کہ روٹی نہ کھائے, یہ تو نہیں ہو سکتا. تو اس لیے مائنڈ سیٹ ایسا. تو مجھے تب سے میرے ذہن میں تھا کہ میں نے کبھی بھی کوئی ریسرچ کی تو اٹ ول بی فوکسڈ آن دا سیلیک پیشنٹس. اور پھر جب میں نے ریسرچ کی تو مجھے پتا چلا کہ اتنا مریض ہے ہمارے پاس سیلیک, اتنا مریض ہے ہمارے پاس سیلیک کہ ہماری جو ہم دیکھتے ہیں وہ جیسے جسٹ ٹپ آف این آئس برگ والی چیز ہے کہ تھوڑے سے ہمیں لگتے ہیں, بٹ جب آپ اس کو ڈیپ ڈاؤن دیکھتے ہیں اور ریسرچ کرتے ہیں تو لارج نمبر آف پیپل, مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہمیں جو فگرز ملتی ہیں وہ 1 to 2% ملتی ہیں پاپولیشنز میں یوزلی, بٹ پاکستان میں اٹ از مچ مور, کیونکہ یہ ویٹ ایٹنگ سمجھ بھی نہیں آتی. بالکل, اور ویٹ ایٹنگ پاپولیشنز میں یہ زیادہ ہے اور پاکستان میں بہت زیادہ ہے. تو مین ایشو یہی تھا نان کمپلائنس کا, نان اویلیبلٹی آف فوڈ کا, اور اس میں سب سے زیادہ ایسی چیز جس سے اچھی چپاتی بن سکے. اور بہت سارے پاکستان میں کویکس جو ہیں وہ گندم کو مطلب تھوڑی سی اس میں گلوٹن نکال کے اور وہ اس کو ایز گلوٹن فری بیچ رہے تھے, اور وہ بھی بہت نقصان دہ تھا. تو اس سے اس الارمنگ تھا. اس کے لیے پھر میں نے پہلے ویٹ کے اوپر ریسرچ کی. ہم نے تمام میتھڈس جو انٹرنیشنلی بھی ہو رہے ہیں گلوٹن ایکسٹریکشن کے, میرا پیپر بھی ہے اس پر, اور وہ انٹرنیشنل ایک اسپینش جرنل میں پبلش ہوا تھا کہ ہم نہیں اتنی گلوٹن نکال سکتے کسی بھی طرح ویٹ میں کہ اس کو وہ ایکسیپٹیبل ہو فار سیلیک پیشنٹس. تو پھر الٹیمیٹلی ہم نے ہائی پروٹین اور گلوٹن فری فلاور جو ہے وہ ڈیولپ کیا. پھر ہم نے اس کی چپاتی, بیسیکلی ہمارا پرپز یہ تھا کہ اس سے چپاتی صحیح بنے, تو وہ ہم نے اچیو کیا. پھر ہم نے پیشنٹس کا ہمارا کافی ڈیٹیل تھا نیوٹریشنل اسیسمنٹ یہ وہ, پھر انہیں ہم نے 4 مہینے تک وہ پروڈکٹس دیے, پھر ان کی. تو الحمدللہ اس کا فائدہ یہ ہوا
उस रिसर्च का कि तकरीबन 5-6 साल हो गए हैं और टिल डेट वो प्रोडक्ट जो डेवलप हुआ और जो उससे आगे प्रोडक्ट्स बने उस आटे से, वो टिल डेट एवरी मंथ वो मैं बना रही हूँ। और वो मेरे जो रिसर्च के पेशेंट्स थे वो अल्हम्दुलिल्लाह दे आर ग्रोइंग वेरी वेल और वो यूज़ कर रहे हैं। और हॉस्पिटल से मुझे इतनी सपोर्ट मिली, मेयो हॉस्पिटल में मेरी रिसर्च थी कि मेयो हॉस्पिटल जो है वो मतलब आज दिन तक वो फिर अपने पेशेंट्स ऐड करता जाता है और मेयो हॉस्पिटल भी वो प्रोडक्ट्स जाते हैं, सारा कुछ जाता है। और फिर मुझे इतने लोगों की ज़कात मिल जाती है कि हम ये टोटल चैरिटी बेस्ड प्रोजेक्ट है कि वो चंद पेइंग पेशेंट्स हैं बट ज़्यादा हमारे ज़कात डिज़र्विंग पेशेंट्स हैं और वो पेइंग पेशेंट्स ही हमें इतना हम अर्न करते हैं कि हम उनको फ्री देते हैं और कुछ ज़कात हमारे पास इकट्ठी हो जाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो एक इतना अच्छा साइकिल बना है और मुझे खुशी इसी चीज़ की है कि वो रिसर्च जो है वो ज़ाया नहीं गई, सिर्फ थीसिस के हद तक नहीं रही, वो पब्लिक के काम आ रही है। सोशल वर्क तो वो ये अल्हम्दुलिल्लाह मेयो हॉस्पिटल में, कई हॉस्पिटल्स में वो प्रोडक्ट्स जो हैं वो यूज़ हो रहे हैं। और इस चीज़ का भी टोटल क्रेडिट मैं अपने कॉलेज को दूंगी, अपनी टीचर्स को दूंगी, क्योंकि जब मैं ये बनाना चाहती थी तो हमारे पास PCSIR है, PCSIR लेबॉर्ट्रीज़ के साइंटिस्ट हैं, वो बहुत देर से चाह रहे थे, उधर डॉक्टर्स बहुत देर से चाह रहे थे और जैसे एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के लोग बहुत ज़्यादा चाह रहे थे और इस पर काम कर रहे थे। बट मुझे लगता है कि मेरा ये पूरा एज अ होल प्रोजेक्ट इसलिए सक्सेसफुल रहा कि बीइंग अ होम इकोनॉमिस्ट मैंने बच्चों को किस तरह डील करना है मुझे पता था। मैंने जो कलनरीज मतलब हमने ह्यूमन डेवलपमेंट पढ़ी है, हमने कलनरी स्किल्स हम सीखते हैं, मुझे पता है कि प्रोडक्ट्स किस तरह से बनाने हैं, किस फूड आइटम को किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। आपको हर एज लेवल का पता है, आपको कम्युनिकेट करने का पता है। तो ये चीज़ें जो हैं, ये जो एक होलिस्टिक अगेन एक बेस थी होम इकोनॉमिक्स की, इट हेल्प मी अ लॉट in making this project successful. जबरदस्त। काश समरा हम पहले मिल जाते हैं, मेरे भाई को ये इशू था और कितनी देर डॉक्टर्स उसको यही रिसर्च करते रहे, शायद उसके पेट का मसला, वैसे कोई मसला है, उसको डायरिया है और बहुत देर बाद when he went abroad ये डायग्नोज हुआ एंड नाउ ही इज माशाल्लाह बैक टुवर्ड्स नॉर्मल लाइफ। अच्छा समझा, आपकी बातों से मैंने एनालाइज किया है कि जो होम इकोनॉमिक्स है वो आपके ब्लड में सर्कुलेट कर रहा है, आपकी हर बात में उसका जिक्र है एंड यू आर वेरी मच इनटू इट। सो हाउ कम दैट यू आर वर्किंग राइट नाउ in Queen Mary College and from a very specialized field of college you have moved towards generalized institute? Why is that? एक्चुअली देखिए ये है कि हमारा जो कॉलेज है ना, इट वाज वन ऑफ इट्स ओन काइंड और मैं समझती हूँ कि ये पंजाब का वो कॉलेज था जो कि जिस वक्त बना तो ये वाहिद और पहला स्किल ओरिएंटेड वुमेन एम्पावरमेंट का एक ऐसा इंस्टीट्यूशन था जो कि बदकिस्मती से इस तरह का इंस्टीट्यूशन पिछले 50-60 इयर्स में गवर्नमेंट नहीं बना सकी दोबारा। तो इस वक्त स्पेशली जब पूरी दुनिया में रिवाइवल था होम इकोनॉमिक्स का, कनाडा में, जापान में, फिनलैंड में, ऑस्ट्रेलिया में, हर जगह जो होम इकोनॉमिक्स फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल होम इकोनॉमिक्स फेडरेशन और बाकी ऑस्ट्रेलियन, अमेरिकन, ये सब इस वक्त, इवन यूरोपियन, ये सब इस वक्त सबसे ज़्यादा जो है एक जैसे होता है ना कि एक रिवाइवल ऑफ होम इकोनॉमिक्स वो पैंडेमिक के बाद, स्पेशली कोरोना के बाद इस तरह आया कि लग रहा था कि ये फील्ड जो है ये बहुत ऊपर जाएगी, क्योंकि इसकी रिकग्निशन जो है वो जितनी इस जो गुजरा है डिकेड उसमें हुई है, वो जो पिछले 30-40 साल में बड़ा डिम हो गया था कंप्यूटर की तरफ ध्यान, मैनेजमेंट की तरफ ध्यान, तो वो चीज़ जो है ना कि फैमिली इश्यूज इतने बढ़ रहे हैं, तो ये चीज़ जो थी ये पैंडेमिक में फिर और ज़्यादा जब फैमिलीज इकट्ठी हुई तो और चीज़ें सामने आई, तो पता चला कि ये फील्ड तो वेलनेस एजुकेशन में आती है और बहुत इम्पॉर्टेंट है। जिस वक्त बाहर ये हो रहा था, हमारे मुल्क में ये हुआ कि जो वाहिद इंस्टीट्यूट था इसको यूनिवर्सिटी बना दिया गया और ये सोच कर कि होम इकोनॉमिक्स तो एक बिल्कुल कोई शायद यूजलेस चीज़ है। और बहुत दुख की बात है कि इसने जितने प्रोफेशनल्स प्रोड्यूस किए उतने कोई, मैं आपको गारंटी कर सकती हूँ कि आप उस तरह के आप उतने फीमेल प्रोफेशनल्स किसी और फील्ड के, आप मुझे PhD या मास्टर्स या PhD इन केमिस्ट्री, फिजिक्स, बॉटनी, ज़ूलॉजी, सोशियोलॉजी, साइकोलॉजी, इकोनॉमिक्स, आप लाकर ये बता दें कि कौन सी फील्ड है जिसने इतने फीमेल प्रोफेशनल्स प्रोड्यूस किए जो होम इकोनॉमिक्स ने किए। ऑलराउंडर्स होते हैं, ऑलराउंडर्स होते हैं, टैलेंटेड लोग होते हैं। एग्जैक्टली।
اور اس کو جب یونیورسٹی بنا دیا گیا انیشلی وی ور ہیپی کہ یہ ہوم اکنامکس یونیورسٹی بنی ہے, اور ہم نے بہت زیادہ کام کیا. ہم نے انٹرنیشنل جو ہوم اکنامکس کے انسٹیٹیوٹس ہیں ان کے سلیبسز اور یہ ساری چیزیں ہم نے لانے کی کوشش کی, اس کے ایکسپینشن کے لیے پریزنٹیشنز دیں. لیکن بدقسمتی سے جو مائنڈ سیٹ اوپر سے تھا, اور وہی ہماری جو آگے ایڈمنسٹریشن نے شو کیا کہ اس کو جنرل یونیورسٹی کی طرف لے گئے, کیونکہ انہوں نے کہا کہ جی ہوم اکنامکس تو ایک اسپیشلائز فیلڈ ہے, ظاہر ہے اس کے اندر ایک لمیٹڈ نمبر آئے گا, ہمارے پاس یہ جگہ جو ہے یہ بہت ایکسپینسو ہے, وی وانٹ ٹو ارن منی آؤٹ آف اٹ. اور یہ کیونکہ ایک ایکسپینسو ڈگری ہے, ہوم اکنامکس کی ڈگری از این ایکسپینسو ڈگری, کیونکہ جب آپ اسکل سکھا رہے ہوتے ہیں تو انیشلی اٹ از پریکٹیکل اورینٹیڈ, یو ہیو ٹو انویسٹ اینڈ دین یو گیٹ دا ریوارڈ. تو وہ انویسٹمنٹ ایک تھی, تو وہ یہ ایک چیز آئی کہ نہیں جی ہم اتنا پیسہ بھی اسپینڈ کر رہے ہیں اینڈ واٹ وی آر گیٹنگ آؤٹ آف اٹ, فی جو ہے وہ بہت نامنل ہے. اور اس کے لیے اس کو ٹوٹلی ایک جنرل یونیورسٹی میں بنا دیا گیا, اور جو وہاں کی فیکلٹی نے پروگرامز ڈیولپ کیے, جو ایکسپینشن پروگرامز دیے, وہ کچھ بھی اس کے اوپر عمل نہیں ہوا. اور اس سے پھر اپنے گھر کو, اپنے سبجیکٹ کو اور اس طرح سے ٹوٹتا بکھرتا دیکھنا جو تھا واز ایکسٹریملی پینفل فار آل آف اس. اور اس میں آبویسلی پھر جس کو جہاں جگہ ملی اور جس نے سوچا کہ یہ اگر ہماری بالکل یہاں سنی نہیں جا رہی اور یہ یونیورسٹی ایک جنرل یونیورسٹی بن رہی ہے تو پھر یہاں سے ہمیں چلے جانا چاہیے. تو آئی لیفٹ اینڈ آئی جوائنڈ کوئین میری کالج, اور وہاں جا کے بینگ سینئر موسٹ آئی ٹک دا چارج آف پرنسپل. تو یہ ہے کہ وہ ایک ڈفرینٹ چیز تھی, بٹ کوئین میریز واز مائی اسکول. سو وہ بھی میرے لیے ایک سیکنڈ ہوم تھا, کیونکہ آئی ڈیڈ مائی میٹرک فرام دیئر اینڈ مائی مدر سرو دیئر فار 36 years. سو جتنے پرانے لوگ تھے وہ مجھے زیادہ جانتے تھے, اور میرے لیے انوائرمنٹ جو تھی وہ میری تینوں بہنیں وہاں سے پڑھی ہیں, تو دا انوائرمنٹ واز ویری فیملیئر. میں نے وہاں بی ایس ہوم اکنامکس کا پروگرام جو ہے, آج ہی ہمیں این او سی ملی ہے, تو مجھے بہت خوشی تھی کہ بی ایس ہوم اکنامکس ہم وہاں پر شروع کریں, کیونکہ ہوم اکنامکس کالج 1952 میں جب شروع ہوا تو لاہور میں پہلا ہوم اکنامکس کالج تھا, وہ کوئین میری کالج کے اندر. ان کی جو کوئین میریز کی پرنسپل ریزیڈنس تھی شہاب الدین, لیڈی شہاب الدین پیلس, وہ ہوم اکنامکس کالج بنا پہلا. اور پھر وہ یہ جگہ گلبرگ میں اسپیشلی ہوم اکنامکس کالج کے لیے الاٹ ہوئی, جس کو ابھی انہوں نے جنرل یونیورسٹی بنا دی. بہت زبردست ہے, اس میں بہت اسٹرینتھ ہے. بالکل. اور وہ وہاں شفٹ ہوا, تو میں اب جو ہے اگر مجھے یہ اپرچونٹی ملی ہے, کیونکہ میں اس کو یہ سمجھتی ہوں کہ ہماری یوتھ کو اور ہماری فیمیل پاپولیشن کو اس ڈسپلن کی جتنی ضرورت ہے شاید اور کسی ڈسپلن کی ضرورت نہیں, کیونکہ یہ فیملی اورینٹڈ بھی ہے اور یہ پروفیشنلز بھی پروڈیوس کرتا ہے. اور یہ شاید کوئی اور ایسا ڈسپلن نہیں ہے جو جس نے بیسٹ پروفیشنلز پروڈیوس کیے ہیں, اور ان پروفیشنلز کی اگر آپ فیملی لائف دیکھیں تو وہ بھی آپ کو تقریباً بہت بیلنس ملے گی. تو یہ چیز اور کوئی پروفیشن آپ کو نہیں دیتا, اور خواتین کے لیے بہت ریکوائرڈ ہے کہ بیلنس اور ان کو مینجمنٹ آتی ہو چیزوں کی, اور وہ اسکلفل بھی ہو, پڑھی لکھی بھی, اور ہر اپنے جو ہے نا واک آف لائف کو پراپرلی مینٹین کر سکیں. بالکل ایسا ہی. ڈاکٹر سمرا, اتنا اچھا لگا آپ سے مل کر, باتوں کا سلسلہ دل کر رہا ہے ختم ہی نہ ہو. ویل کیپ آن ٹاکنگ اینڈ ایکسپلورنگ. آپ اور کیا کیا کرتی رہی ہیں اور کیا کیا کر رہی ہیں, بلکہ دوسرے بھی آپ کی ان باتوں سے بے حد موٹیویٹ ہوں گے. اور شاید کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے دماغ میں ایسے آئیڈیاز بھی ہیں کہ وہ ریسرچ کریں, اپنے کام کو آگے لے کر آئیں, وہ شاید آپ کی باتیں سن کے اٹھ کھڑے اور دے ول اسٹارٹ ورکنگ فار اٹ. جی very informative. Thank you very much. Thank you. For being here on the show. Thank you so much. With this, we are going to end for today. Take good care of yourself. See you next time with another beautiful person.